अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है कि आप तमाम अहबाब अच्छे होंगे और अल्लाह ताला आप लोग को सलामत रखे। आज एक ऐसा मसला आपके सामने मैं पेश करने वाला हूँ कि ये बार बार जालिमों और मुखालिफिन के जानिब से यह एतराज़ किया जाता है कि सुन्नियों पर यह इल्ज़ाम तराशा जाता है कि तुम ये कहते हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े तो पहले ये दुनिया बनाई गई है। यानी हम सुन्नियों को ये कहते हैं, ये गैर मुक़ल्लिद वहाबी देवबंदी खारजी राफ़ज़ी ये मलऊन ये कहते हैं कि तुम कहते हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तो पहले दुनिया बनाई गई है। क्या सबूत है? बार बार इस मसले को भोले भाले मुसलमानों के सामने पेश करके गुमराह किया जाता है। अब एक आम सा मुसलमान, आम सा सुन्नी मुसलमान, उसे क्या मालूम है? जिस बंदे को किताब पढ़ने की तमीज़ ना हो, जो बंदा जानता भी ना हो कुरान और हदीस के अहकाम क्या हैं, उससे ये लोग जाकर पूछते हैं और भोले भाले सुन्नियों को गुमराह करते हैं। ये कभी उलमा से पूछेंगे नहीं, मशाइख से पूछेंगे नहीं। हत्ता कि इसका जवाब बहुत सारी अहादीस मुबारका में मौजूद है, लेकिन इन कीड़ों के अंदर एक ऐसी परेशानी मौजूद है जिसका इलाज ये दलाइल से तो नहीं मानते, लेकिन यकीनन जब इनके सामने हम आते हैं तो ये दुम दबाकर भाग जाते हैं। और मैं आपको बताऊं कि ये जो बार बार ये मुसलमानों से, भोले भाले सुन्नियों से पूछते हैं कि तुम ये कहते हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके दुनिया बनाई गई है, तो फिर दलील क्या है इस बात पर? मैं इन कीड़ों से पूछता हूँ, क्या तुम्हें ये हदीस पाक नजर नहीं आई? हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जानिब वही फरमाई कि ऐ ईसा, मोहम्मद पर ईमान लाओ और अपनी उम्मत को हुक्म दे दो कि उनमें से जो उनको पाए, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाए, वो उन पर ईमान लाए। अगर मोहम्मद न होते आदम को पैदा न करता, और अगर मोहम्मद न होते तो मैं जन्नत को पैदा न करता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये हदीस पाक क्या इन कीड़ों को नजर नहीं आई? अल मुस्तदरक की है हदीस नंबर 4227 है। ये ऐसे कीड़े हैं जो पढ़ते तो हैं समझते नहीं, ये पढ़ते तो हैं ये समझते नहीं। और इसी मसले में ये भी एक मसला ऐड है कि इन्हें तकलीफ होती है ईद मिलादुन नबी पर भी, ये इसी में अटैच है। तकलीफ होती है, कहते हैं कि कहाँ से साबित है मिलाद? तुम बताओ, क्या सहाबाए किराम ने मनाया? क्या कुरान में इसका हुक्म है? इन गधों ने पूरी जिंदगी बुखारी पढ़ी, लेकिन बुखारी समझ में नहीं आई, लेकिन अलबत्ता बुखार इनको जरूर आ गया। ये वो गधे हैं जो अपनी दिमाग से अपने अकली घोड़े दौड़ाते हैं हदीस पाक में। इन कीड़ों को ऐसा लगता है कि हमने जो सोच लिया हदीस पाक में वैसा ही है, जो हमने जैसा एक्सप्लेन कर लिया ऐसा ही होगा हदीस पाक में। इन कीड़ों से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या तुम उन मुहद्दिसीन से ज्यादा बड़े हो, उन अइम्मा से ज्यादा बड़े हो जिन्होंने ताबई का जमाना पाया है, जिनके वालिद खुद सहाबी हों? क्या तुम उन अइम्मा से ज्यादा बड़े हो जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी हदीस मुबारका को समझने में लगा दी, समझने में बिता दी, और ये अपने आप को बहुत बड़े मुहक्किक समझते हैं, हत्ता कि इनकी हैसियत एक टके की नहीं है। ये अपने आप को सोचते हैं कि लाओ बुखारी बुखारी उठाकर समझ जाओ, किसी की ज़रूरत नहीं है, ना आलिम की ज़रूरत है, ना मशाइख की ज़रूरत है, खुद लाओ खुद समझो। ये बुखारी को ये खबीस हलवा समझे, ये मॉडर्न ख्यालात के बच्चे आज ये बुखारी को हलवा समझ कर बैठे कि समझें कि ये बुखारी नहीं बल्कि कोई न्यूज़पेपर है। मियाँ ये बुखारी है, न्यूज़पेपर नहीं है। ये इन कीड़ों को अंग्रेज़ी पढ़ने की तमीज़ नहीं आती, ये बुखारी को न्यूज़पेपर समझ के पढ़ते हैं। यहाँ बुखारी को पढ़ने के लिए 10 साल 15 साल कोर्स करने पड़ते हैं अरबी के, ताकि हदीस मुबारका के एक एक अल्फाज, ताकि हदीस मुबारका के एक एक अल्फाज को समझा जा सके। और इसलिए कि आका अलैहिस्सलाम यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी मुबारका में यह बात मौजूद है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज मुबारका बहुत कम हुआ करते थे, लेकिन उसमें हिकमतें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। इसलिए इन तमाम हिकमतों को समझने के लिए अइम्मा और मुफस्सिरीन के हम देखते हैं मुफस्सिरीन ने क्या फरमाया है, और हम ये भी देखते हैं आका अलैहिस्सलाम ये हदीस पाक यानी आका अलैहिस्सलाम ये बात किस मौके पर आपने फरमाया है। ये नहीं देखते कि सिर्फ फरमाने, ये भी देखते किस मौके पर फरमाया गया है, ताकि ये भी देखा जाए। अगर तुम ये कहते हो कि हम हदीस पर अमल करते हैं, तो मैं कहता हूं तो फिर तुम्हें पेशाब भी पीना होगा, तो फिर तुम्हें ऊँट का पेशाब पीना होगा। क्या तुम्हें नहीं मालूम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये अहले उरैना के लोग आए थे, तो वो लोग कुछ मर्ज में मुब्तला थे या कुछ जो भी परेशानी रही, आका अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को ऊँट के पेशाब का हुक्म दिया पीने को। तो अगर तुम ये कहते हो कि हम हदीस वाले हैं, तो तुमको पेशाब भी पीना होगा ऊँट का। क्या तुम्हें ये बात नजर नहीं आई? ये ऐसे कीड़े कहते हैं कि मिलाद की दलील कहाँ है? कुरान से इन कीड़ों ने पढ़ा ही नहीं है।
کہا سورہ نمبر 93 اٹھا کر اس کی آیت نمبر 11 میں دیکھو، مولا فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمتوں پر خوب خوب چرچا کرو۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بتائیں، یہ کھانا، یہ پینا، یہ زندگی، یہ سونا مرنا، اور جو میں آپ سے بھی گفتگو کر رہا ہوں، یہ سب رب کی نعمتیں ہیں نا؟ اور آپ ہر وقت کھاتے ہیں، یعنی تینوں ٹائم جو کھاتے ہیں آپ کھانا، ساری چیزیں رب کی نعمتیں ہیں نا؟ انکار نہیں ہے، الحمدللہ یہ ایکسیپٹڈ، انکار نہیں ہے، ساری رب کی نعمتیں ہیں۔ لیکن اب میں پوچھتا ہوں آپ سے، آپ یہ بتائیں کہ رب کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ رب کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ آف کورس حضور پاک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو ہم گناہ گاروں کے بیچ بھیجا۔ اس سے بڑی کوئی نعمت ہو سکتی نہیں، یہ میری بات نہیں ہے، یہ تو قرآن کہہ رہا ہے۔ آؤ سورہ ال عمران کی آیت نمبر 163 میں دیکھ مولا کیا فرماتا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے مسلمانوں پر بڑا احسان ہے کہ اس نے انہی میں سے رسول بھیجا۔ اور جو میں نے پچھلی آیت پڑھی وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اس آیت کی تفسیر میں یہ کیڑے بس یہ دیکھتے ہیں کہ آیت ہے، یہ نہیں دیکھتے اس کی تفسیر میں کیا ہے۔ تفسیر میں آپ دیکھیں گے تو نعمت سے مراد بہت سارے ائمہ مفسرین نے مذہب اسلام کو لیا ہے، نعمت سے مراد بہت سارے لوگوں نے قرآن کو لیا ہے، نعمت سے مراد بہت سارے مفسرین نے حضور پاک کے ولادت کو لیا، آقا علیہ السلام کی ولادت کو، بہت سارے اس میں مفسرین نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد مصطفیٰ کو لیا ہے، یعنی میلاد منانا یہ بھی رب کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، کیونکہ جب ہم مناتے ہیں آقا علیہ السلام کی میلاد، یعنی آقا علیہ السلام اس محفل میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہوتا ہے، حضور کی سیرت بیان کرتے ہیں، یہ بھی ایک رب کی نعمت ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں، جو رب کی نعمت ہمیں ملی ہے، تمام نعمتوں میں سے یہ بھی ایک رب کی نعمت ہے۔ تو اب آپ بتائیں، جب حضور پاک کی روح زمین پر تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہے، تو ہم رب کی نعمتوں کیوں نہ چرچا کریں؟ ہم حضور کی نعمت، حضور پر کیوں نہ چرچا کریں؟ آقا علیہ السلام کیوں نہ میلاد میں؟ قرآن تو کہہ رہا ہے رب کی نعمتوں پر چرچا کرو، خوب چرچا کرو۔ تو اب آپ بتائیں، ان نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت تو حضور پاک ہے، ہم حضور پاک کی چرچا کیوں نہیں کریں؟ بہت سمپل سی بات ہے۔ اور آپ یہ کہتے ہو تو آؤ سورہ انبیاء کا آیت نمبر 106 میں دیکھو، مولا فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اے محبوب ہم نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ پھر سورہ یونس کی آیت نمبر 57 دیکھو، مولا فرماتا ہے قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اے محبوب کہہ دیجئے کہ لوگوں کے فضل اور رحمت پر اور رب کی رحمت پر چاہیے خوشی کرے۔ اب کی رب کی رحمت کیا ہے؟ رب کی رحمت کیا ہے؟ قرآن تو کر رب کی رحمت پر چاہیے خوشی کرے، رب کی رحمت ہے کیا؟ تو اسی کے لیے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 106 دیکھیے، مولا فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اے محبوب ہم نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہ ساری چیزیں قرآن سے ثابت، یہ عقل کے اندھے ہیں۔ ان کیڑوں، یہ کیڑے تفسیر نہیں پڑھتے، میں آپ کو بتاؤں یہ اتنے بڑے بدبخت ہیں، یہ کوئی بھی آیت پیش کرتے اس کی تفسیر ہی نہیں پڑھتے۔ یہ جب اللہ کے ولیوں سے مدد کے بعد اس کی تفسیر نہیں پڑھتے، سورۃ تحریم کی آیت نمبر 4 میں مولا اس کی تفسیر ہی نہیں پڑھتے، وسیلے کے بعد اس پر تفسیر ہی نہیں پڑھتے، یہ صرف تفسیر ان کے باپ پڑھیں گے۔ تم ان مفسرین سے زیادہ ہو جنہوں نے 70 صحابہ کی زیارت کی، جن کے والد خود ہی صحابی ہیں، جو خود مجتہد ہیں، وہ ائمہ، وہ مفسرین جو صحابہ کرام کی زندگی پر ہیں، جو صحابہ کرام سے حدیث پاک سنے ہو، یعنی وہ صحابی جو آقا علیہ السلام سے حدیث مبارکہ سنے، اور ان صحابی سے یہ مفسرین ائمہ سنے ہو، اور ان ائمہ مفسرین سے اپنے آپ کو بہت زیادہ بڑے سمجھتے، خود کو تحقیق والے سمجھتے ہیں، ان کی ایک پیسے کی بھی حیثیت، یہ 2 ٹکے کے فرٹیچر ہیں۔ ان کیڑوں کو ابھی انگریزی پڑھنے کی تمیز نہیں، بخاری کو نیوز پیپر سمجھے، حلوہ سمجھے، کیا بخاری اٹھا کے پڑھ لو، یہاں اس کے لیے بہت پاپڑے بیلنی پڑتی ہے۔ حدیث پاک سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے کہ خود سے پڑھ کے تم سمجھ لو کہ نہیں یہاں پر ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے۔ ایک سمپل سے ایک دم عقلی دلیل دیتا ہوں، سمپل سی بات۔ اگر ایک حدیث پاک میں آپ کو سامنے دے دیا، ٹھیک، مان لیجیے اہل ارینا والی پیشاب، اونٹ کے پیشاب پینے والی، تو اگر میں 10 لوگوں کو بولوں آپ اپنے حساب سے سوچیے یہ حدیث پاک کس لیے ہے، کیوں ہے، تو 10 لوگوں کی جو سوچ ہوگی وہ 10 طرح کی ہوگی، ایک دم سب کی ایکول نہیں ہو سکتی، سیم نہیں ہو سکتی، 10 طرح کی ہوگی۔ تو اسی لیے حدیث پاک میں خود سے سمجھنے کو منع کیا گیا ہے۔ ہم ائمہ مفسرین کو دیکھتے ہیں کہ ائمہ مفسرین نے اس مسئلے میں کیا فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارکہ کہ جو یہ ہے اس کے تعلق سے کیا فرمایا ہے۔ ہم ائمہ مفسرین کے اقوال کو دیکھتے ہیں جنہوں نے آقا علیہ السلام کے حدیث پاک کی وضاحت فرمائی۔ یہ 2 ٹکے فرٹیچر خود ہی اس میں تشریح کرنے لگتے، خود ہی ایکسپلین کرنے لگتے ہیں، ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے، ان پر اللہ کی لعنت ہو، 10 بار لعنت ہو۔ بس آج ملتے ہیں، جزاک اللہ خیر، پھر السلام علیکم۔